नाज़रीन, पाकिस्तान तरीके इंसाफ का एक फार्मूला वो प्रॉपरली इफेक्टिव हो गया, असर कर गया है। इमरान खान ने एक प्लानिंग की और उस प्लानिंग को फिर उन्होंने एग्जीक्यूट किया। ये प्लानिंग क्या थी और इसने हुकूमत के हाथ पांव क्यों जो है वो फुला दिए। अच्छा, अब हम आ जाते हैं कि ये जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ की प्लानिंग का जो असर हुआ है वो आज इस्लामाबाद में देखा गया है। एक तो ये है कि कुछ हुकूमती वज़रा हैं वो आपस में एक दूसरे के दस्तों गिरबान हो गए और साथ ही साथ कुछ जो अहम मीटिंग्स हुई हैं इस्लामाबाद में जिसमें बड़े ही अहम फैसले हुए हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो इंटरनल खलफिशार था, जो अंदरूनी उनका आपस की लड़ाइयाँ झगड़े थे, उनको ख़त्म करके एक नई पीटीआई को शुरू करने का, आगाज़ करने का एक प्लान बनाया है। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ये जो गुज़श्ता 3 दिनों में एक नई रूह फूंकी गई, इसमें इमरान खान ने अहम किरदार अदा किया। इमरान खान अनडाउटेडली तहरीक इंसाफ में वैसे ही अहम किरदार अदा कर रहे हैं, लेकिन नाज़रीन मैं आपको एक बहुत बड़ी खबर देने जा रहा हूं कि आइंदा 7 से 8 दिनों में आपको मुल्क में जो सियासी जो आपका ये जो तस्वीर है, जो नक्शा है, ये बिल्कुल बदला हुआ दिखाई देगा। और इस्लामाबाद के साथ साथ रावलपिंडी वालों ने भी एक अहम मैसेज भेजा है। किसके लिए, क्यों, डिटेल शामिल करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। इंतहाई अहम इंफॉर्मेशन नेक्स्ट वीक में, अगले हफ्ते सियासी मैदान में जो तब्दीलियाँ होने वाली हैं वो रखेंगे आपके सामने। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ पे सबसे अहम खबर यह है कि ख्वाजा आसिफ साहब ने अय्याज सादिक साहब को कहा कि जी इन्होंने जो फाइनेंशियल फहाशी है, उरियानी है, वो की है। इन्होंने अपनी जो तनख्वाहें हैं अय्याज सादिक ने, और इसके साथ साथ जो हमारे चेयरमैन सेनेट हैं गिलानी साहब, उनका नाम लेते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि इन्होंने मुल्क के साथ ज़्यादती की है। हमारा मुल्क फाइनेंशियली तौर पे, इकोनॉमिकली हम लोग क्राइसिस का शिकार हैं और इन्होंने 600 गुना अपनी तनख्वाहें बढ़ा के मुल्क और कौम के साथ ज़्यादती की है। नाज़रीन, ये ख्वाजा आसिफ का बयान नहीं था, ये बयान था पिंडी से आया था, ख्वाजा आसिफ के थ्रू PMLN को गया। अब मैं आपको एक और अहम खबर दे रहा हूँ। खबर यह है कि मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा को भी जो पाकपतन शरीफ में वो जो 20 बच्चों की हलाकत का मामला, फिर उसके बाद 10 खरब वाली करप्शन का मामला, इस पर भी पिंडी से एक अहम मैसेज मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा को जा चुका है। अब हम देख रहे थे कि मखसूस नशिस्तें नहीं मिली, इमरान खान की रिहाई नहीं हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ मजीद सख्तियाँ बढ़ी, लेकिन फिर कल का जो दिन था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रिवाइवल का दिन था। सियासी मैदान में ऐसा लग रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कमज़ोर हो गई है। कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बड़ी क़यादत है, सबसे बड़ी बात यह कि चारों सूबों की जो मरकज़ी क़यादत थी वो इकट्ठी बैठ गई। उसमें हलीम आदिल शेख भी थे, उमर अयूब भी थे, शिबली फराज भी थे, बैरिस्टर गौहर भी थे, और सबसे बढ़ के अली अमीन गंडापुर भी थे। और अली अमीन गंडापुर के साथ जुनेद अकबर को भी उन्होंने बिठा दिया। वजह क्या थी? वजह यह है कि इमरान खान ने अलीमा खान के थ्रू एक मैसेज भेजा और इमरान खान ने कहा कि पार्टी में सबसे पहले जो इनके आपस के इख्तलाफात हैं उनको ख़त्म किया जाए, और ख़त्म करने के बाद ये एक जगह पे बैठे। इमरान खान ने पूरा प्रॉपर इनको प्लान बना के दे दिया। अब हुकूमत क्या चाह रही थी? हुकूमत ये चाह रही थी कि JUI फे यानी कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को मखसूस नशिस्तें दे के तो KPK में जो एक मूवमेंट है अदम एतमाद की, उसको फॉरवर्ड किया जाए। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इससे बढ़ के एक स्टेप खेल दिया। अब कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें अली अमीन गंडापुर ने कहा जी कि मैं चैलेंज करता हूं कि आप मेरी हुकूमत की तरफ आएँ और मैं फिर आपको बताऊंगा कि हुकूमतें कैसे बचाई जाती हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर इस मुल्क की फलाह बहबूद के लिए, इस मुल्क के वसीतर मुफाद में अगर खामोश है तो इसका आप नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं। और अब मैं आपको बताऊंगा कि सियासत क्या होती है। अगर आप मेरी हुकूमत ख़त्म कर लें, अगर आप इस अदम एतमाद की तहरीक को कामयाब कर लें तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। नाज़रीन, दूसरी जानिब बैरिस्टर गौहर ने यह कहा कि हमारी जो पार्टी है, हमने हमेशा बातचीत का जो दरवाज़ा है उसको कभी बंद नहीं किया, लेकिन हमारे साथ हमेशा ज़्यादती हुई है। हमें हमारे चेयरमैन के साथ मुलाकातें नहीं हमारी करवाई गई, हमारी मखसूस नशिस्तें ले ली गई, अदालतों से हमें इंसाफ नहीं मिल रहा। इसके अलावा सलमान अकरम राजा और वकास अकरम शेख, उमर अयूब, सब ने बात करते हुए इस चीज़ पे उन्होंने फाइनली ये कहा कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खामोश है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खामोशी को हमारी कमज़ोरी ना समझा जाए। अब नाज़रीन, क्या हो क्या रहा था? हुकूमती हल्के ये समझ रहे थे कि शायद इमरान खान की खामोशी, PTI के आपस की जो लड़ाई झगड़े हैं, ये
اس کے بعد اب ان کے لیے کوئی ٹف چیلنج نہیں ہوگا. لیکن عمران خان نے, میں دوبارہ پھر یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ علیمہ خان کے تھرو پارٹی کو یہ سٹرونگ میسیج دیا کہ اب پارٹی میں وہی رہے گا جو ایکٹیو ہوگا, جو پارٹی پالیسی کے تحت چلے گا, اور جس کا جو سمپل جو ون نکاتی ایجنڈا ہے وہ کیا ہوگا, وہ ہوگا ملک میں آئین اور قانون کی بحالی. ادروائز تمام لوگوں کو یہ اجازت ہے کہ جو پارٹی چھوڑ کے جانا چاہتا ہے وہ چلا جائے. اب ناظرین, ایک تو پاکستان تحریک انصاف محرم کے بعد عمران خان کا وہ جو احتجاج والا پلان ہے اس کو انہوں نے دوبارہ اعلان کیا, اناؤنس کیا. اچھا اب یہاں پہ رکیں, اب ہو کیا سکتا ہے, میں آپ کو پاسبلٹیز بتاتا ہوں. اب حکومت یہ سمجھ رہی ہے یا کہہ رہی ہے, رانا ثناء اللہ صاحب, خواجہ آصف, حکومتی وزراء, وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ پی ٹی آئی کے پاس پبلک پاور نہیں ہے. انہوں نے 2-3 مرتبہ احتجاج بھی کیا. اگر یہ اب بھی احتجاج کریں گے تو ہم ان کو طاقت سے روکیں گے. اور ناظرین میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں, اپروکسیمیٹلی جو 9 مئی کے واقعہ ہوا اس میں تقریباً 3600 لوگوں کے خلاف ایف آئی آرز ہوئی. ان میں سے اپروکسیمیٹلی کوئی 1100 کے قریب افراد ایسے ہیں جو کہ جیلوں میں ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. کوئی 1500 کے قریب ایسے ہیں جو مفرور ہیں جن کے اوپر ایف آئی آر, 309 کے قریب ایف آئی آرز ہیں. اور ناظرین اگر ہم مرکزی قیادت کی بات کریں پنجاب کی تو وہ پوری کی پوری 9 مئی کے کیسز میں اندر ہے. اگر ہم بات کر لیں جو دوسرے صوبے ہیں وہاں پہ سختی ہے. کے پی کے ایک واحد صوبہ ہے جہاں سے یہ موومنٹ اٹھ سکتی ہے. لیکن علی امین گنڈا پور کے بارے میں بھی کافی جو آپ یہ کہیں کہ غلط فہمیاں جنم لیتی رہی ہوں, جنید اکبر کو نومینیٹ کر کے, علی امین گنڈا پور کو, پھر شیر افضل مروت کے کردار کو اس میں ڈال کے, تو یہ چیزیں گڈ مڈ ہوتی رہی, سمجھ نہیں آتی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کیا کرے گی. کل کا جو پاکستان تحریک انصاف کا ایک مشترکہ جو بیانیہ ہے اس نے حکومت کو ایک مرتبہ ہلا کے رکھ دی ہے. اب حکومت, میں آپ کو دوبارہ یہ بتا رہا ہوں کہ حکومت یہ سوچ رہی تھی کہ پی ٹی آئی تو اپنے ذاتی معاملات سے باہر نہیں نکلے گی, اور وزراء کے بیانات آپ پڑھ کے دیکھ لیں, سن کے دیکھ لیں, وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ آپس میں لڑ رہے ہیں. لیکن کل کا جو چینج تھا, کل کی جو پی ٹی آئی تھی وہ یکسر تبدیل تھی, بدلی ہوئی تھی, ان کی باڈی لینگویج پازیٹیو تھی. ناظرین اب میں آپ کو بتاتا ہوں, حکومت کا پلان تھا کہ کے پی کے میں حکومت تبدیل کی جائے, مولانا فضل الرحمان صاحب کو موقع دیا جائے. لیکن میں نے آپ کو یہ خبر دی تھی کہ ہائیبرڈ نظام میں پاکستان تحریک انصاف کو انگیج کرنے کے لیے ان کو پی ٹی آئی کو وہاں پہ حکومت دینا پڑے گی. اگر یہ وہاں پہ بھی حکومت ختم کر دیں گے تو پورے کا پورا پی ٹی آئی میں سے عوام کا سیلاب اٹھے گا اور وہ آ کے اسلام آباد بیٹھ جائے گا. پھر آپ کیا کریں گے؟ اب ناظرین میں اب دوبارہ پھر یہ آپ کو بریکنگ نیوز دے رہا ہوں. پی ٹی آئی کے کچھ دوستوں سے میری بات ہوئی اور انہوں نے کہا کہ جنید اکبر کو عمران خان نے ایک مرتبہ دوبارہ پھر یہ سختی سے تنبیہ کی ہے کہ آپ اپنے آپ کو موبیلائز کریں, سٹریٹ پاور جو ہے وہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے. علی امین گنڈا پور آپ کو سپورٹ کرے گا. ناظرین میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, یہ بریکنگ نیوز ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کا اعلان کر دیا ہے. اگر تو محرم کے بعد عمران خان کے ساتھ ملاقاتیں, پی ٹی آئی کے جو معاملات ہیں وہ, اور پی ٹی آئی پہ جو پریشر پڑا ہوا ہے, اگر یہ ختم نہ ہوا تو پھر کیا ہوگا؟ ناظرین ایک چیز ہم سب لوگ جانتے ہیں, اگر کسی غریب آدمی کو آپ ماری جائیں, اس پہ ظلم اور تشدد کیے جائیں تو کیا ہوگا؟ جو شریف آدمی ہے, غریب آدمی ہے, وہ بھی ریزسٹنس کرنے پہ مجبور ہو جائے گا. پنجاب میں تو کے پی کے اوپر اتنی زیادہ جو ہے وہ ظلم و ستم ہو گئے, انہوں نے برداشت بھی کر لیے, لیکن کے پی کے میں اب وہ برداشت نہیں کرنا چاہتے. ناظرین آنے والا جو ہفتہ ہے, یہ محرم کے بعد والا جو ہفتہ ہے, وہ سیاسی میدان میں انتہائی اہم ہے. ایک تو آپ کو نون لیگ کے کیمپ میں اب کھلبلی مچی ہوئی دکھائی دیتی ہے. پنڈی والے نون لیگ سے ناراض ہیں. کئی معاملات ایسے ہیں جن کے اوپر ان کی کشیدگی جو ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھتی جا رہی. پھر دوسری جانب سے پنڈی کی طرف سے بارہا یہ میسج آنا کہ ہم سیاست سے بالاتر ہیں. انڈاؤٹڈلی عمران خان نے جو بات کہیں نہ کہیں بن رہی ہوتی ہے تو عمران خان دوبارہ پھر کوئی نہ کوئی ایسا بیان داغ دیتے ہیں جس سے وہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان جو بات ہو گئی ہوتی ہے وہ بھی دوبارہ ٹوٹ جاتی ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اب کی بار پی ٹی آئی نے جو اپنی عوامی پاور, سٹریٹ پاور اور جو عوامی مینڈیٹ ہے اس کو استعمال کرنے کی جو پلاننگ کی ہے یہ بالکل 100% درست ہے. اگر پی ٹی آئی اپنے ذاتی اختلافات بھلا کے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھی ہو جائے اور یہ ایک آدھ سیاسی جماعت کو اپنے ساتھ ملانے میں, چاہے وہ جماعت اسلامی ہو, جے یو ایف اے ہو, کوئی بھی سیاسی جماعت ہو, تو یہ حکومت جو کہ عوام کے اوپر ظلم, جبر, فسطائیت, ایف آئی آرز کے بعد اب مہنگائی کا ایک ایسا سیلاب آیا ہے جس سے عوام دوبارہ پھر خائف ہو گئے ہیں. بجلی مہنگی, پانی مہنگا, گیس مہنگی, کھانے پینے کی اشیاء مہنگی, پیٹرول مہنگا, بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے. یوٹیلٹی سٹورز بند کر کے 50,000 لڑکے جو ہیں بے روزگار کر دیے گئے ہیں. آئندہ کوئی 5 سال تک کوئی نوکری نہیں ہے. تو ایسی صورتحال میں عوام جو ہے وہ تنگ ہے
اور پی ٹی آئی کے پاس ایک بہت گولڈن اپرچونٹی ہے کہ وہ عوام کے ان مسائل کو ایڈریس کرتے ہوئے عوام کو اپنے ساتھ کھڑی کرنا ہے. اس دعا کے ساتھ کہ حکومت کو اللہ تعالیٰ کوئی ہوش کے ناخن دے کہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کوئی کام کریں، بجائے اس کے کہ کے پی کے میں پی ٹی آئی کی حکومت کو ختم کرنے کے لیے کام کیا جائے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو.